السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں فنکشن سے پہلے میں ایک چھوٹا سا ولاگ بناتا ہوں اپنے ویورز کے لیے. تو آج ہمیں جانا ہے مہجور نگر. ہم پرسوں بھی مہجور نگر میں تھے تو آج پھر سے جانا ہے مہجور نگر. اگر ہم سپورٹ کی بات کریں گے تو سپورٹ بہت ہی کم آ رہا ہے کیونکہ سپورٹ کرنے میں کوئی پیسے نہیں لگتے ہیں. تو ہزار بار میں آپ لوگوں سے بول چکا ہوں اپنے ویورز سے کہ خالی مزہ نہیں اٹھانا ہے ولاگس کا, سپورٹ بھی کرنا ہے, شیئر بھی کرنا ہے. شیئر کرنے میں کچھ پیسے نہیں لگتے. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو تو سبسکرائب کیجیے چینل کو اور پیج کو فالو کیجیے. تو ساحل بھائی آلریڈی موڈ میں ہے کیونکہ پرسوں بھی اس نے بولا تھا سپورٹ بہت ہی کم آیا تھا. تو آج اس کا وعدہ پورا کیجیے آپ لوگ. تو سپورٹ کرنا نہیں بھولنا. تو ویڈیو کے ساتھ بنے رہے, تب تک کے لیے اللہ حافظ. پکا آرام سے جگر آرام سے سپیکر چھ میں بھر گئے. تھات سے اندرم سائڈ تھات سے اکن بما آدھا اندر کن تھوڑا دک بیگر چھ اندرم بھگوان
Yeah.
Hi.